अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो? उम्मीद है कि सब ठीक और ठाक होंगे। तो काफ़ी सारे दोस्त हमसे पूछ रहे हैं कि ज़ीशान भाई आपका वीडियो नहीं आ रहा है यूट्यूब पर, आपका वीडियो नहीं आ रहा है। तो भाई मेरा थोड़ा एक्सीडेंट हुआ था। एक्सीडेंट क्या था कि मैं तकरीबन 9 तारीख को सुबह निकल गया। मैं सोचा चलो एक व्लॉग बनाऊँ अपने व्यूअर्स के लिए। उस दिन बहुत ज़्यादा कि नहीं यानी कि धुंध था, सर्दी बहुत ज़्यादा था। तो फिर दोस्तों के साथ मिला और वो वीडियो भी नहीं बना और लोगों ने आग जलाया था। तो आप लोगों को पता है सर्दी का मौसम था और आग लगी थी, तो मैंने भी अपने हाथ पाँव गर्म कर रहे थे और वीडियो मेरे से भूल किया। तो फिर दिन में और बहुत सारे काम थे। कोई बोल रहा था उधर चक्कर के लिए जाते, कोई बोलता उधर घूमने के लिए जाते। तो बस अल्लाह ने उधर नहीं लिखा था। मैं आ गया असर के टाइम घर, और जैसा कि मैं घर आया तो मैं निकल गया फुटबॉल के लिए अपना मोटरसाइकिल पर। तो जब मैं गया फुटबॉल के लिए तो हमने एक्सरसाइज स्टार्ट किया और गेम स्टार्ट किया। ओके, तो जैसा कि मैंने गेम स्टार्ट किया तो इस बीच में दौरान में मैंने घड़ी भी चेक किया कि अभी शाम का नमाज अजान होने वाला है, तो क्या टाइम कितना टाइम बचे नमाज अजान के लिए। तो जब मैंने टाइम देखा तो 20 मिनट अजान के लिए बाकी था। तो मैं सोचा यार अभी 20 मिनट और भी गेम खेलना है, फिर इंशाल्लाह इसके बाद नमाज के लिए जाएंगे। तो मैं सब दौड़ रहा था बाल के पीछे। तो मेरे साथ 2-3 बंदे और भी थे और मैं भी था। तो मैं भी बहुत तेज़ी से जा रहा था। तो मेरा पैर जो है ना ऐसा हो गया। ये मेरा जो अंगूठी है, शायद आप लोगों को नज़र आता होगा, ये कनी जो होते हैं ना, कनी, ये अंदर चला गया। और ये मेरा ये पाँव जो है ना, ये जगह ये ऐसा बाहर निकल गया। तो मेरा पाँव ऐसा हो गया। जैसा ऐसा हो गया तो मैं सोचा मेरा पाँव टूट गया, तो मैं गिर गया। जैसा कि मैं गिर गया तो मेरे बहुत सारे दोस्त थे उधर खेल रहे थे ना, तो वो सब आए और बोल रहे कि ज़ीशान भाई तुम्हारा पैर जो है ना ठीक है। मैं बोला यार टूट गया है, मेरा दिल ख़राब हो गया। मेरे को पता है पैर टूट गया क्योंकि मेरा दिल बहुत बिल्कुल ख़राब हो गया। ज़ुबान जो है ना वो भी बिल्कुल ऐसा हो गया कि मैं सोचा मेरा बहुत ज़्यादा यानी कि प्यास लग गया। सही है। तो उन लोगों ने थोड़ा मसाज करके मेरे को उठाया, बोलते चलो थोड़ा सा जाओ। तो जैसा मैं थोड़ा चलने लगा तो फिर मैं सोचा यार ये पाँव जो है ना मेरा टूटा नहीं है, ये सही है। तो वो लोग भी बोल रहा था कि अगर आपका पाँव टूटा होगा तो फिर आप 2 कदम भी नहीं चल सकते। तो खैर मैं गया अपने बाइक के पास, मैंने अपना बाइक जो है ना स्टार्ट किया और कपड़े चेंज किए। मैं आया घर और घर में भी मैं सोच रहा था कि चलो पैर तो सही है, थोड़ा ऐसा हो गया, जोर लिया है तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। फिर मैंने अपना गाड़ी स्टार्ट किया और ख़ुद मैंने गाड़ी चलाया, हॉस्पिटल चला गया। तो हॉस्पिटल में उधर एक्सरा हो गया, जो गांव का हॉस्पिटल होता है ना, तो उधर एक्सरा हो गया। उधर डॉक्टर ने बताया कि 15 दिन रेस्ट करो, 14 दिन सॉरी, और प्लास्टर लगाया। तो वो बोला कि 14 दिन रेस्ट करो, बाकी तुम्हारा पैर सही है इंशाल्लाह, कोई मुश्किल नहीं है, हड्डी सब कुछ सही है। तो मैं सोचा चलो सही है। फिर उसके बाद मैं क्या किया, मैं यानी कि मेरा पैर दर्द कर रहा था। फिर दूसरा डॉक्टर के पास गया तो वो भी बोल रहा था कि भाई 15 दिन रेस्ट करो, 15 दिन के बाद मेरे पास फिर आ जाओ। तो मेरा बड़ा भाई है खान जी इंतहाब आलम, तो मैं उसको बोला भाई मेरा पैर जो है ना ये बहुत ज़्यादा दर्द करता है। तो फिर वो बोलते हैं कि चलो, और एक डॉक्टर आता है संडे के दिन हमारे इलाके में, पेशावर से आता है। हम पेशावर से इतना दूर नहीं है, 25 किलोमीटर है, लेकिन फिर भी पेशावर को रस ज़्यादा होते हैं तो उस वजह से हम ज़्यादा पसंद नहीं करते पेशावर जाना। तो संडे के दिन डॉक्टर आया हमारे बाज़ार शबकदर में। तो मैं गया उसके पास, वो बिल्कुल स्पोर्ट्स स्पेशलिस्ट था। तो जब वो मेरा पाँव चेक कर रहा था, वो बोले कि ज़ीशान भाई आपका जो पैर का पट है ना ACL वाला, ACL वो पट गया है। सही है। और वो बोले कि मेरे को ये पता है कि ये पट गया है, लेकिन फिर भी आप जाओ पेशावर, उधर MRI करो तो फिर आपको पता चलेगा कि क्या क्या मसला है, पूरा यानी कि आपको मालूमात हो जाएगा। तो फिर मैं गया पेशावर और उधर जब मैं MRI किया तो उसमें फिर लिखा था कि तुम्हारा जो ACL है ना वो पट गया है। तो फिर एक डॉक्टर के साथ बात किया, वो बोला था कि ज़ीशान भाई आपका जो है ना सर्जरी करना है। तो मैं बोला कितना का पैसा, वो तकरीबन 90,000 पाकिस्तानी मांग रहा था। तो खैर मेरे साथ एक दोस्त, एक डॉक्टर था, मेरा दोस्त था, वो भी मेरे साथ एक दोस्त और था। तो उसने 20,000 फिर मेरे लिए और भी कम किया। वो बोले कि चलो तुम्हारा ऑपरेशन हम 70,000 पर करेगा। तो फिर ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ज़्यादातर लोग मेरे से पूछ रहे हैं कि ज़ीशान भाई तुमने कौन से डॉक्टर पे ऑपरेशन किया और कितना पैसे का किया, इसलिए बता रहा हूँ। तो फिर मेरा बिल्कुल दिल में शक था। मैं सोचा यार ये डॉक्टर ऐसा हमको बोल रहा है कि अपने पैसे के लिए, और मेरा पैर सही है लेकिन ये
اپنے پیسے کے لیے ایسا کرتا ہے. تو پھر میں نے کیا کیا, میں گیا دوسری ڈاکٹر کے پاس. جب دوسری ڈاکٹر کے پاس میں گیا الارچ ہاسپٹل میں جاوید اقبال کے پاس, تو جب میاں جاوید اقبال الارچ میں ہوتا ہے, اسپورٹ اسپیشلسٹ ہے, تو میں اس کے پاس گیا. جب اس نے چیک کیا بولے کہ ذیشان بھائی تمہارا جو پیر کا ACL ہے نا وہ پھٹ گیا ہے, تو اس کے لیے سرجری کرنا لازمی ہے, سرجری لازم کرے گا, اگر آج نہیں تو کل کرے, کل نہیں تو پرسوں کرے. پھر میں سوچا چلو آج ہی کر لیتے, لیکن اس دن میرا طبیعت تھوڑا صحیح نہیں تھا. پھر ہم آیا گھر, اور 2 دن کے بعد اچھا وہ جاوید اقبال ڈاکٹر نے ہم سے کتنا لیا, 1,70,000 روپیہ پاکستانی. صحیح ہے, وہ 90,000 مانگ رہا تھا, لیکن 20,000 اس نے ہمارے ساتھ جو ہے نا ڈسکاؤنٹ کر دیا, کیونکہ میرے ساتھ ایک ڈاکٹر تھا اور ایک اور دوست تھا میرے ساتھ. تو اس نے یہ 20,000 ہمارے ساتھ ڈسکاؤنٹ کیا, بولتے چلو آپ سے ہم 70,000 لیں گا. لیکن وہ آپریشن, وہ سرجری جو تھا وہ اوپن سرجری تھا. صحیح ہے, وہ بولا تھا کہ ہم تمہارا پیر کو یعنی کہ ادھر سے ادھر تک ایسا کٹ کرے گا, پھاڑ لے گا, یعنی کہ ایسا اوپن کرے گا. اور یہ جو الارچ ہاسپٹل میں ڈاکٹر میاں جاوید اقبال صاحب جو ہے نا, اس نے بولا کہ یہ تمہارا جو آپریشن ہے یہ ہم کیمرے کے ذریعے, لیزر کے ذریعے ہم کرے گا. تو اس نے 1,70,000 ڈیمانڈ کیا, لیکن اس میں ہاسپٹل کا ہر چارج, دوائی, سب کچھ اسی میں تھا. تو پھر خیر ہم گھر آئے, اور دوسرے دن پھر میرا طبیعت صحیح تھا, پھر ہم چلے گئے اسی کے پاس. اور ہم نے تقریباً 9 تاریخ کو میرا ایسے ایکسیڈنٹ ہوا تھا, یہ جو مسئلہ آیا تھا 9 تاریخ کو. پھر 17 تاریخ کو ہم نے جو ہے نا سرجری کیا, جنوری 17 کو. اور پھر ایک رات جو ہے نا ہاسپٹل میں گزارا, اور دوسری دن ہم گھر آئے. تو جو ہاسپٹل کا رات تھا بہت, یعنی کہ بہت زیادہ مشکل رات تھا. یعنی کہ جیسا سرجری کیا اور پھر آیا ادھر ہمارے لیے روم پکڑا تھا ہاسپٹل میں, تو وہ رات بہت تکلیف دہ رات تھا. باقی میرے کو آپریشن میں کوئی پتہ نہیں چلا کہ کیا کر رہا ہے, کیونکہ میرے کو نشہ دیا تھا. آپریشن بالکل ایزی تھا, لیکن نشہ میرا کیسا تھا, ادھر سے نیچے میرا جسم پورا نشہ تھا. میرے کو پتہ نہیں لگتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. اور میرا دل, میرا کان, میرا دماغ, یہ سب کچھ صحیح تھا. کیونکہ میں ڈاکٹر کے ساتھ گپ شپ بھی لگاتا تھا, وہ سرجری میں بزی تھے, اور میں جو ہے نا میں بھی اس کے ساتھ گپ شپ لگاتا تھا. تو ڈاکٹر جاوید اقبال جو ہے نا ماشاءاللہ بہت زبردست, بہت اخلاقی, اور بہت یعنی کہ اس کو بالکل اسپورٹ اسپیشلسٹ ہے یار. میں اور کیا بتاؤں اس کا لیے, وہ بالکل اسپورٹ اسپیشلسٹ ہے. تو سرجری کیا اور پھر آیا گھر. دوسرے دن 2-3 دن بخار تھا, اور پھر مہمان آ رہے, آپ کو پتہ ہے مہمان آ رہے جا رہے. تو میرا بھی کبھی طبیعت صحیح تھا, کبھی طبیعت صحیح نہیں تھا. تو اس وجہ سے ہم نے ویڈیو نہیں بنا رہا تھا. تو کافی سارے دوست ہم سے بول رہے ہیں کہ ذیشان بھائی آپ کا ویڈیو نہیں آ رہا ہے, ویڈیو نہیں آ رہا ہے. تو بھائی یہ مسئلہ ہے. تو ابھی انشاءاللہ پیر تھوڑا صحیح ہو گیا ہے. ابھی پچھلے دن میں ڈاکٹر کے پاس گیا. اچھا, جب میں آپریشن کر دیا تو وہ بولا تھا کہ آپ ابھی جب چلے گا نا, آپ یعنی کہ پیدل گھومو, لیکن آپ نے پیر کا جو ہے نا صرف پنجہ جو ہوتا ہے نا یہ لگانا ہے, اور اس پر زور بالکل نہیں کرنا ہے. تو یہ تقریباً 17-18 دن میں ایسا گھومتا رہا آرام سے, لیکن میں صرف پاؤں کا جو ہے نا پنجہ لگاتا تھا, باقی پیر میں نہیں لگاتا, زور بھی نہیں دیتا تھا میں پیر کو. تو جب میں پچھلے دن ہاسپٹل گیا, اس ڈاکٹر کے پاس وہ آیا تھا, ڈاکٹر کے پاس جب میں گیا تو وہ بولے کہ ابھی تم پورا پاؤں لگاؤ, لیکن پاؤں پر پورا زور نہیں ڈالو, آدھا زور ڈالو. جتنا یہ صحیح پاؤں جو ہے نا اس پر تم پورا زور ڈالتے, صحیح ہے, اس کا آدھا زور ادھر ڈال دو, یعنی کہ اس پر پورا زور نہیں ڈالو. تو ابھی میرے پاس پڑا ہے, کیا ہے, کدھر گیا یہ, بسم اللہ, یہ آج کل یہ میرا پیر ہے. اوکے, اس پر میں چلتا ہوں, تو اس وجہ سے ویڈیو نہیں بنا سکتا ہوں. اور انشاءاللہ کوشش کروں گا, کل الیکشن بھی ہے, کوشش کروں گا کہ اپنا ولاگ پھر سٹارٹ کروں گا, آپ لوگوں کے ساتھ اپنی زندگی کا بتاؤ کہ کیا کرنا ہے آگے, کیا نہیں کرنا ہے. تو یہ ٹوٹا پھوٹا انفارمیشن تھا ہمارے پاس, اور آپ لوگ کی محبت کے لیے ہم نے یہ ویڈیو بنایا. کیونکہ کافی سارے دوست ہیں وہ بول رہے ہیں کہ ذیشان بھائی ویڈیو نہیں آ رہا ہے, انتظار کرتا ہے. تو آپ لوگ کی محبت کی وجہ سے آج یہ ویڈیو بنایا, اور انشاءاللہ دعا کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور بس میرا تو یہی مسئلہ ہے, انشاءاللہ ہم بھی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو رہے ہیں. اور میں نے جو ہے نا, میں دبئی جا رہا تھا, 26 تاریخ کو میرا فلائٹ تھا دبئی کا.
وہ سب میں نے کینسل کر دیا. ابھی میرے پاس وزٹ بھی پڑا ہے, وزٹ آیا ہے, ایک دوست نے بھیجا ہے دبئی سے, وہ بولتے کہ بھائی دبئی آ جاؤ, تو وزٹ پڑا ہے اور جو ٹکٹ تھا وہ سب کچھ میں نے کینسل کر دیے. تو ابھی انتظار کر رہے ہیں, جیسا ہی ڈاکٹر بولے گا کہ یہ تمہارا جو دوسرا پیر ہے یہ پھینکو اور اپنا پیر پہ چلو, تو انشاءاللہ اسی دن ٹکٹ خریدوں گا اور دبئی جاؤں گا. تو میں ہوں آپ کا دوست, آپ کا بھائی ذیشان خان, اور یہ ٹوٹا پھوٹا انفارمیشن آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر دیا. ہمیں بھی اپنے دعا میں یاد رکھو, انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کو دعا میں یاد رکھیں گا. جدھر سے بھی ہو اللہ آپ کو صحیح سلامت رکھے. خدا حافظ, والسلام.